बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में मैं कुछ मोटिवेशंस पर बात करूंगी जो कि काफ़ी लोगों के जहनों में होते हैं कि हम बहुत परेशान हैं या हम फारिग वक्त में क्या काम करें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अल्लाह ने अगर दूसरे इंसान को उस नेमत से नवाजा है जो तुम्हारे पास नहीं, तो जेलस और हसद करने के बजाय दुआ मांगो अपने लिए भी कि या अल्लाह आप मुझे भी ऐसी नेमत से नवाज दें अगर बेहतर है मेरे हक़ में, और दूसरे के लिए भी यही दुआ करें कि अल्लाह उसे और नवाज दे। इससे होगा ये कि हसद का अंसर दिल से जाता रहेगा और दिल में नरमी और दूसरों का एहसास पैदा होगा। ज़िंदगी में जो काम भी करो ऐसा करो कि लोग आपके मुंह पर क्या आपके पीठ पीछे भी तारीफ़ करें। अपना किरदार इतना मजबूत बनाओ कि लोग आपके साथ साथ आपके माँ बाप की भी तारीफ़ करते ना थके। और किरदार मजबूत होता है अच्छे इखलाक से, अच्छे रवैये से, अच्छी इबादत से। तवील है मुसाफ़हत मगर मंजिल का यकीन है, आजमाइश सख्त है मगर वो भी तो रहीम है। मुझे रास्तों से मत डराओ ए दुनिया वालों, मैं जिसकी आस पर हूँ वो रब्बे करीम है। लोगों से ना डरा करें कि लोग क्या कहेंगे अगर मैंने कोई नेकी का काम किया तो। लोगों से डरने के बजाय अपने गुनाहों से डरा करें और कोई भी छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी नेकी करते हुए बस यही बात याद रखा करें कि मेरे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं और क्या पता मेरी ये नेकी अल्लाह को पसंद आ जाए और वो मेरे सारे गुनाहों को माफ़ कर दे। लेकिन याद रहे कि नेकी खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए होना कि लोगों को दिखाने के लिए नहीं। जैसे गुलाब के पौधे में फूल कम और कांटे ज़्यादा होते हैं, फिर भी हम इसे कांटे का पौधा नहीं गुलाब का पौधा कहते हैं, क्योंकि गुलाब का फूल अपनी खूबसूरती, रंग और खुशबू की वजह से कांटों से ज़्यादा नुमाया होता है। बिल्कुल इसी तरह हर इंसान में खूबियाँ भी हैं और ख़ामियाँ भी। अपनी खूबियों को और पुख्ता कीजिए और ख़ूबसूरत बनाएं ताकि लोगों को आपकी खूबियों से इतना फ़ायदा हो कि वो आपकी ख़ामियाँ भूल जाएं। ज़िंदगी में दुख जिस शिद्दत का गम हो, अल्लाह ने आपको आपके हिस्से का सुख भी ज़रूर देना है। आपका हिसाब किताब शायद गलत हो जाए, लेकिन उसके पास सारा हिसाब किताब बिल्कुल अपनी असल हालत में मौजूद है। और अगर दुख से गुजार रहा है तो सुख भी उसके दर से मिलेगा। जर्द पत्ते जहाँ से उतरते हैं सब्ज़ पत्ते भी वहीं से निकलेंगे। हम जिंदगी में हमेशा बहादुर तो रह सकते हैं, दिख नहीं सकते। आजमाइशें हमें तोड़ देती हैं, बार बार हौसला हमें जोड़ता है, बार बार। लेकिन शिकस्त तरीक़ का ये अमल छिपाए रखने की लाख कोशिश के बावजूद भी किसी अपने के सामने हमें मोम कर देता है। जब आप रब से मोहब्बत करने लगते हैं तो वो बस उन्हीं लोगों को आपके दिल में बसने देता है जो वाकई आपकी मोहब्बत के अहल हैं। या अल्लाह हमारे दिलों को भी अपनी मोहब्बत से इतना भर देना कि हमें किसी और की मोहब्बत की ज़रूरत ही ना रहे। हम इबादत करते हैं, ये हमारी मोहब्बत है। वो हमें इबादत की तौफीक देता है, ये उसकी मोहब्बत है। लोगों को बताया गया कि वो अपने खदोखाल, गोरे रंग और लंबे कद की वजह से खूबसूरत लगते हैं, हालांकि हर वो इंसान खूबसूरत है जो एक हमदर्द रूह, अच्छे दिल और ख़ूबसूरत मुस्कुराहट का मालिक है। आप चाहे थोड़ी इबादत करते हैं या ज़्यादा, कभी भी अपनी इबादत पर तकब्बुर ना करना, दूसरे लोगों को कभी भी हक़ारत की नज़र से ना देखना और ख़ुद को कोई तोप चीज़ ना समझना। अल्लाह ने आपको हिदायत दी है, इसने आपको अपनी इबादत के लायक समझा है, तो ये बहुत खुशकिस्मती की बात है और इसमें आपका कोई कमाल नहीं, क्योंकि हिदायत तो अल्लाह की तरफ से होती है, वो जिसे चाहे अता करे। तो अगर आपको अल्लाह ने हिदायत
دی ہی دی ہے، تو اس پر اترانے اور تکبر کرنے کے بجائے اللہ کے سامنے عاجزی سے رہا کریں۔ اور اگر کبھی یہ خیال دل میں بھی آ جائے کہ نہ تو میں نے بہت عبادت گزار ہوں یا فلاں بندہ تو عبادت ہی نہیں کرتا، تو یہ بات فوراً سے یاد کر لیا کریں کہ اس کا اقڑ اور آپ کا رب ایک ہی ہے۔ اگر آپ کو ہدایت ملی ہے تو وہ رب آپ سے ہدایت چھین بھی سکتا ہے، اور اس دوسرے کو جسے آپ حقارت سے دیکھتے ہیں اسے عطا بھی کر سکتا ہے۔ سب سے زیادہ اور بڑا دکھ اور بدنصیبی پتہ ہے کیا ہے؟ ہدایت کا چھن جانا۔ تو جب بھی خود کو ہدایت یافتہ محسوس کرو اور دوسروں کو گمراہ کن پاؤ تو اللہ سے دعا کرنا کہ اے اللہ تو اس دوسرے شخص کو بھی ہدایت دینا اور مجھ سے ہدایت مت چھیننا۔ عاجزی سے رہیں، اترانے یا کبھی بھی اپنی عبادت پر تکبر نہ کرنا۔ ایک بات یاد رکھیں کہ شیطان بھی رب کا بڑا عبادت گزار بندہ تھا، لیکن وہ بھی عبادت پر تکبر کرنے کی وجہ سے ہلاک ہو گیا۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور عاجزگی و انکساری والا بنا دے، آمین۔ اپنی زندگی میں برکت دیکھنا چاہتے ہیں تو قرآن پڑھنا نہ چھوڑیں۔ قرآن میں ہماری زندگی کے تمام مسائل کا حل ہے۔ آپ پریشان ہیں، اس کا حل بھی قرآن میں ہی ہے۔ آپ تکلیف میں ہیں، مشکل میں ہیں یا دکھی ہیں، ہر طرح کے مسئلے کا حل موجود ہے قرآن میں۔ اپنی روٹین میں نماز کے ساتھ ساتھ قرآن کو بھی ایڈ کریں۔ ایک پیج ہی کیوں نہ پڑھیں، لیکن پڑھیں ضرور۔ آپ روزانہ پڑھیں گے تو کچھ ہی دنوں میں آپ اپنی لائف میں چینج محسوس کریں گے۔ آپ کے دل کو سکون ملے گا قرآن پڑھ کر، ایسا لگے گا کہ اللہ آپ سے بات کر رہا ہے۔ زیادہ بہتر ہے کہ فجر میں قرآن پڑھا جائے، کیونکہ اس ٹائم اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے، سکون ہوتا ہے اس ٹائم، اور قرآن میں ہی اللہ فرماتا ہے صبح قرآن پڑھا کرو، کیونکہ صبح کو قرآن کا پڑھا فرشتوں کی حاضری کا ٹائم ہوتا ہے۔ اور یہ بات میں ویسے ہی نہیں کر رہی، میں نے ایکسپیرینس کیا ہے، محسوس کیا ہے کہ جب سے میں ریگولر قرآن پڑھنے لگی ہوں میری بہت سے پرابلم سالو ہو گئے، پتہ بھی نہیں چلا، اور ہر کام میں سکسیس ہی ہوتی ہوں الحمدللہ۔ قرآن نہ چھوڑنا یہ روزہ محشر اور قبر میں بہت کام آئے گا۔ اللہ ہم سب کو قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ آپ چاہے زندگی کے کسی بھی مقام پر کیوں نہ ہوں، کتنے ہی کامیاب ہوں، خوش ہوں، پھر بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں۔ اگر ضروریات پوری ہو چکی ہے تو موجودہ نعمتوں کا دوام مانگتے رہیں، کیونکہ وہ رب ذوالجلال تو بے نیاز ہے، مگر ہم شکر نہ کر کے ذلیل اور رسوائی لہرا جا سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ خود کو محتاج سمجھیں، اور سجدہ ایک ایسی جگہ ہے جو آپ کو سکون بھی دیتا ہے اور آپ کے اندر تکبر بھی پیدا ہونے نہیں دیتا۔ کبھی کبھی جب صبر کرنا مشکل ہو اور دل بہت زیادہ بھر جائے تو رو لینا چاہیے، لیکن کسی کے سامنے رویا جائے؟ بے شک رب العالمین کے سامنے، جس نے ہمیں بنایا ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس کے سامنے ہی رونا چاہیے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اب میرا بندہ یا بندی صبر کرتے کرتے تھک چکا ہے، اب اس سے اور انتظار نہیں ہوتا، اب اس کا دل درد سے بھر چکا ہے، اب اس کے لیے بہت مشکل ہے۔ وہ رب یہ بھی جانتا ہے کہ ان سب کے باوجود میرا بندہ صبر کیے ہوئے تھا، اور اس نے کسی سے شکوہ شکایت نہیں کی، نہ ہی کسی کے آگے اپنا درد بیان کر کے رویا سوائے اللہ کے۔ اور جب آپ اپنے دل کا درد اللہ کے آگے بیان ہو دیتے ہو، آنسو بہا دیتے ہو بغیر ایک الفاظ منہ سے نکالے، تو وہ رب تو ہے بڑا رحیم، وہ تو بغیر کہے ہی سب کچھ جانتا ہے، پھر وہ آپ کے فعل کو سکون سے بھر دیتا ہے، آپ کو سمیٹ لیتا ہے اور آپ کے صبر کا پھل آپ کو عطا کر دیتا ہے۔
آپ کو اس سے نواز دیتا ہے، آپ کو اپنی محبت عطا کر دیتا ہے اور آپ کو اس سے بھی نواز دیتا ہے جو آپ چاہتے ہو، اور پھر وہ اپنے بندوں کو راضی کر دیتا ہے۔ ان موٹیویشنل کوٹ سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ ہیلپ ہوئی ہوگی۔ اگر اسی ٹائپ کے آپ کے اور بھی کویشچنس ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔